उसमें तो खुल्लम खुल्ला दोनों कैंडिडेट्स ही कहते हैं कि नहीं मैं ज्यादा इसराइल को सपोर्ट करूंगा, नहीं मैं ज्यादा इसराइल को सपोर्ट करूंगा। कायद आज़म पर बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म भी होता है कि इंडिया से अलग होने की जरूरत क्या थी, कि पाकिस्तान हमने जिस बुनियाद पर हासिल किया था करें, पाकिस्तान के मसाइल का हल सिर्फ इसमें है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद-दीना इंदल्लाहिल इस्लाम व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फउलाइका हुमुल काफ़िरून व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लंबी छुट्टियों के बाद हम जो है वो वापस आ गए हैं और बहुत सारी छुट्टियों में एक छुट्टी हमारी जो डिज़ोल्व हो गई। वो कौन सी छुट्टी थी अभी जो लास्ट आई है? पब्लिक हॉलीडे है भाई 14 अगस्त। हर साल होती है 14 अगस्त की छुट्टी। और किस लिए होती है 14 अगस्त की छुट्टी? क्योंकि ये जो है इस दिन हमने पाकिस्तान हासिल किया था, या इसको दूसरी तरीके से समझे तो वैसे तो अल्लाह ने हमें ये अता किया था। और 1947 में जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें ये अता किया तो ये 27 रमज़ान भी थी और जुमेरात की रात भी थी। तो ये बहुत सारे ऐसे इशारे हैं जिससे मालूम होता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये मुल्क हमें अता किया है, एज अ गिफ्ट दिया है, या हमारी दुआओं के नतीजे में हमें अता किया है। और हर साल एक बहस होती है और हर गुजरते हुए साल के साथ ये जो नैरेटिव है, ये जो बहस है, ये बढ़ती चली जाती है कि पाकिस्तान हमने वैसे क्यों हासिल किया था, हमने जो है वो पाकिस्तान को कैसी स्टेट होना चाहिए, एक सेक्युलर स्टेट होना चाहिए या एक इस्लामिक स्टेट होना चाहिए। तो हर साल की दफ़ा इस साल भी ये जो है वो बहस चलती है। आप सोशल मीडिया ले लें या टेलीविज़न देख लें तो उसमें यही जो है वो डिस्कशन होती है। तो इसके हवाले से चंद चीज़ें हैं। वैसे तो सब अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे उलमा कराम बैठे हुए हैं और पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं, तो बाकी सारी चीज़ें तो आपके इल्म में है। बस ये है कि एक रिविज़न हो जाता है, एक बातों का जो है वो रिवाइज हो जाती है कि हम जिस मुल्क में बैठे हुए हैं, अल्लाह ने हमें जहाँ पर पैदा किया है, ये मुल्क हमने क्यों हासिल किया था, क्या ज़रूरत थी। आज से जो है वो 77 या 78 साल पहले, 77-78 साल पहले ये मुल्क वर्ल्ड मैप पे एग्जिस्ट नहीं करता था। तो ये जो इनटू एग्जिस्टेंस आया है तो ये क्या वजह थी, और फिर ये है कि ये मुल्क अब आ गया है तो अब इसके साथ करना क्या है। सेक्युलरिज्म को हम थोड़ा समझ लेंगे कि जो सेक्युलरिज्म को मानने वाले हैं वो कहते हैं कि पाकिस्तान को एक सेक्युलर स्टेट होना चाहिए। और इस बात को हम समझ लें कि इस वक्त ग्लोबल लेवल पे एक तो ये कि हम चूँकि ज़िंदगी गुजारते हैं, हमारा मंडे टू संडे, जनवरी टू दिसंबर, हमारा जो ये स्केड्यूल चलता रहता है, चाहे आप स्टूडेंट्स हैं या फिर जो टीचर्स हैं या और कहीं कोई काम करने वाला है, तो हम लोग अपने ही एक बबल में ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, एक रूटीन में चल रहे होते हैं। बस हमें पता है अब ये करना है, अब कल ये करना है, कल ये करना है, महीने का ये करने का काम है, हफ्ते का ये करने का काम है, अब एग्जाम आने वाले हैं, अब टेस्ट आने वाले हैं। तो ये है कि हमें अंदाज़ा नहीं होता कि ग्लोबल लेवल पे क्या चीज़ें चल रही हैं, या फिर अगर कोई ग्लोबल लेवल पे चीज़ें देखता भी है, न्यूज़ को देखता है, फॉलो करता है कि दुनिया में क्या चल रहा है, तो वो सिर्फ देख रहा होता है, उसको अंडरस्टैंड नहीं कर रहा होता। देखना अलग चीज़ है और उसको कॉम्प्रीहेंड करना, अंडरस्टैंड करना एक दूसरी चीज़ है। और कॉम्प्रीहेंड कैसे करें? कॉम्प्रीहेंड करें कुरान और हदीस की रोशनी में। हमें दो आंखें अल्लाह ने दी है, सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ कि एक आंख हमारी कुरान मजीद की आंख हो और एक हदीस की। इस कुरान मजीद और हदीस की
کہ اسپیکٹیکلس کے تھرو ہم دنیا کے حالات کو دیکھیں گے تو ہمیں بہت ساری چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی. اور ان میں سے ایک بہت اہم چیز یہ ہے کہ گلوبل لیول پہ جو اس وقت غلبہ ہے, جو آئیڈیالوجی جو پوری دنیا میں پھیل چکی ہے, وہ ہے سیکولرزم. وہ کیا ہے؟ سیکولرزم. سیکولرزم کو پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ سمجھنا ہے. سیکولرزم کو ہم سمجھیں گے انہی لوگوں سے جو سیکولرزم کو ماننے والے ہیں, جو ویسٹ ہیں, جو انگریز ہیں. انہی کی ڈکشنری سے دیکھ لیں گے کہ سیکولرزم کے معنی کیا ہے. اور سیکولرزم کی جو لڑائی ہے, ان کا جو کانفلکٹ ہے, وہ تمام ریلیجنز کے ساتھ. کس کے ساتھ ہے؟ تمام ریلیجنز کے ساتھ. ہندوازم کے ساتھ بھی, جوڈائزم کے ساتھ بھی, کرسچینٹی کے ساتھ بھی, سارے ریلیجنز کے ساتھ ان کی جنگ ہے. لیکن سارے ریلیجنز یہ جنگ ہار چکے ہیں آلریڈی. صرف ایک ریلیجن, میں نہیں کہوں گا کیونکہ ریلیجن بھی ہم سمجھ لیں گے انہی کی ڈکشنری سے ریلیجن کے معنی کیا ہے. صرف ایک سسٹم آف لائف ہے جو سیکولرزم کے سامنے کھڑا ہوا ہے. بڑا کمزور ہو گیا ہے, اس کی بھی کانپیں ٹانگ رہی ہیں, اس سسٹم کی بھی, لیکن کھڑا ہوا ہے اسٹل اس کے اگینسٹ. اسی لیے جو مین فوکس ہے سیکولرزم کا, وہ یہ آخری جو ہرڈل ہے اس کے اوپر ہے کہ یہ آخری ہرڈل ہٹ جائے گا تو پھر پورا گلوبل جو ان کی ڈومیننس ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. ان کا جو ورلڈ آرڈر ہے وہ اسٹیبلش ہو جائے گا. اور وہ جو آخری ہرڈل ہے وہ کون سا ہرڈل ہے بھائی؟ ڈر کیوں رہے؟ اسکول کے اندر ہی بیٹھے ہوئے, کوئی نہیں پکڑے گا. بتائیں کون سا ہرڈل ہے؟ بتائیں. مسلمان اتنے ڈرپوک اسلام کا نام لینے سے بھی ڈر رہے بھائی. اسلام ہے وہ آخری ہرڈل. ٹھیک ہے بھائی, تو ہم سیکولرزم کو سمجھ لیں گے انہی کی ڈکشنری سے. ہم جو ہے وہ اسلام کو بھی سمجھ لیں گے اسلام کی ڈکشنری سے. اسلام کی ڈکشنری کیا ہے؟ قرآن اور حدیث. ٹھیک ہے, اور پھر ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کو واقعی سیکولر ہونا چاہیے یا اسلامک ہونا چاہیے, یا جو ہم نے حاصل کیا تھا وہ سیکولر پاکستان بنانے کے لیے حاصل کیا تھا یا اسلامی پاکستان بنانے کے لیے حاصل کیا تھا. ٹھیک ہے بھائی, کیونکہ ہمیں سننے میں یہ بھی بڑا ملتا ہے کہ بھائی یہ تو مولوی ہے, یہ جو اسلامی لوگ ہیں انہوں نے جو ہے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا. اچھا خاصا سیکولر ملک ہوتا تو پاکستان بھی بڑا آج ترقی کرتا, جس طرح جو ہے وہ ویسٹ بڑا ترقی کر رہا ہے, وہاں کتنی پروگریس ہے. یہ بھی الگ ڈسکشن ہے, اس کے بارے میں بھی آپ لوگ سرچ کیا کریں. انٹرنیٹ دیکھتے ہیں, انٹرنیٹ چلاتے ہیں, سرفنگ کرتے ہیں, سوشل میڈیا چلاتے ہیں, ان سب کا اثر نہ لیتے ہوئے ریسرچ کیا کریں, اسٹیٹسٹکس دیکھا کریں, فیکٹس دیکھا کریں کہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ کرائم ریٹ کہاں پر ہے. سرچ کریں, گوگل کریں, ان کی اپنی ویب سائٹس پر دیکھیں کہ سب سے زیادہ کرائم ریٹ کہاں پر ہے, کہاں کی پاپولیشن مائنس میں جا رہی ہے. اس وقت 20 ممالک ہیں جن کی لسٹ آئی ہے کہ یہاں پر پاپولیشن مائنس میں جا رہی ہے. وہاں پاپولیشن بڑھنے کے بجائے مائنس ہو رہی ہے. پاپولیشن مائنس ہونے کا مطلب کیا ہے؟ ہیومن ریسورس مائنس ہو رہی ہے. لوگ کہاں سے ملیں گے کام کرنے کے لیے؟ ان سارے 20 ممالک میں کوئی ایک بھی مسلم ملک الحمدللہ نہیں ہے. ٹاپ 10 کرائم ریٹ آپ جن شہروں میں یا جن ملکوں میں دیکھ لیں, کہیں ایک بھی مسلم ملک نہیں ہے. سب سے بڑے بڑے اسکینڈلز جو ہوتے ہیں کرپشن کے, ملینز اینڈ بلینز آف ڈالرز کے, وہ آپ لسٹ نکالیں, ان میں ٹاپ میں آپ کو کوئی مسلمان ملک نظر نہیں آئے گا. تو وہاں کتنی ترقی ہے, وہاں ہیلتھ کا کیا حساب ہے. ٹاپ ممالک نکالیں کہ کون سے مقروض ہیں ممالک, ان ڈیٹ ہیں, ان ٹاپ 10 میں بھی آپ کو کوئی مسلمان ملک نہیں دکھے گا. تو یہ ایک الگ بحث ہے کہ وہاں پر کتنی ترقی ہے, کتنی مصنوعی ہے, اور کتنا میڈیا کے ذریعے اس کو پروپیگینڈا کیا جاتا ہے کہ بڑی ترقی ہے. وہ ایک الگ بحث ہے, لیکن چلے مان لیا. تو یہ کہ پاکستان اس کی ترقی نہیں کر رہا ہے کیونکہ یہ مولوی کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہاں پر اسلام آنا چاہیے. تو یہ ہے کہ یہاں پر قائد اعظم اور علامہ اقبال والا اسلام آنا چاہیے, مولوی والا نہیں. تو ہم قائد اعظم اور علامہ اقبال کو بھی دیکھ لیں گے کہ وہ کیسا اسلام یہاں پر چاہتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم سیکولرزم کی ڈیفینیشن دیکھ لیں. سب انگلش سمجھتے ہیں نا بھائی الحمدللہ. تو میں آپ لوگوں کو 2-3 جو نون ڈکشنریز ہیں اس سے سیکولرزم کی ڈیفینیشن بتا دیتا ہوں. سب سے پہلی ہے کیمبرج ڈکشنری. ٹھیک ہے بھائی, وہ کہتے ہیں کہ سیکولرزم کے معنی ہے the belief that religion should not be involved, the belief that religion should not be involved with the ordinary social and political activities of a country. جو بھی ایک کنٹری کے پولیٹیکل معاملات ہیں یا سوسائٹی کا کانسٹرکٹ ہے کہ سوسائٹی میں کیا چیز اچھی ہو کیا چیز اچھی نہ ہو, شراب اچھی ہے یا شراب بری ہے, زنا اچھا ہے یا زنا خراب ہے, یہ سوسائٹی کے جتنے ایسے معاملات ہیں اور پولیٹیکل جتنے معاملات ہیں, ریلیجن شوڈ ناٹ بی انوالوڈ. ریلیجن کو یہاں سے
साइड में कर दिया जाए। ये ऑक्सफोर्ड, ये कैम्ब्रिज डिक्शनरी, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी क्या कह रही है कि द बिलीफ दैट रिलीजन शुड नॉट बी इन्वॉल्व्ड इन द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सोसाइटी, सोसाइटी को बनाने में रिलीजन का कोई भी अमल दखल, कोई भी इन्वॉल्वमेंट, कोई भी इंटरवेंशन नहीं होनी चाहिए, और एजुकेशन एटसेट्रा, मतलब एजुकेशन के अंदर भी रिलीजन की कोई इंटरफेरेंस क्या होनी चाहिए भाई, नहीं होनी चाहिए। ये किसकी डेफिनेशन है? इमाम साहब की डेफिनेशन है, ये किसी मौलवी साहब की डेफिनेशन है, ये किसी मुफ्ती साहब की डेफिनेशन है, किसकी डेफिनेशन है? इनकी अपनी डेफिनेशन है, ठीक है। और भी डिक्शनरी आप जाएं, गूगल करें, जो टॉप मैरियम वेबस्टर वगैरह कॉलिंस की डिक्शनरी है, इसमें जाके देखें सेकुलरिज्म की क्या डेफिनेशन। तो इस डेफिनेशन के मुताबिक जो कलेक्टिव मामलात हैं, जो इज्तिमाई मामलात हैं, उससे रिलीजन को साइड में कर दिया जाए। है भाई, कैसा कॉन्सेप्ट है ये? अल्लाह से वफादारी का कॉन्सेप्ट है या अल्लाह से गद्दारी का कॉन्सेप्ट है? अल्लाह से गद्दारी का। तो ये क्या कह रहे हैं? रिलीजन को इससे अलग कर दिया जाए। अच्छा, अब रिलीजन देख लेते हैं, रिलीजन क्या है। जब ये लोग रिलीजन का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम इन्हीं की डिक्शनरी से देख लेते हैं कि रिलीजन क्या है। तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी कह रही है कि द बिलीफ इन एंड वर्शिप ऑफ, मतलब किसी पर अकीदा होना और उसी की इबादत करना, किसकी? ऑफ अ गॉड और गॉड्स, मतलब सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा। और आगे कहते हैं और एनी सच सिस्टम ऑफ बिलीफ एंड वर्शिप, तो बस ये अकीदा है और चंद इबादत की रस्में हैं, किसकी? एक खुदा की या बहुत सारे खुदाओं की, ये रिलीजन है। फिर मैरियम वेबस्टर डिक्शनरी क्या कह रही है? अ पर्सनल सेट और इंस्टीट्यूशनलाइज्ड सिस्टम ऑफ रिलीजियस एटीट्यूड्स, बिलीव्स एंड प्रैक्टिसेस। क्या है? पर्सनल, पर्सनल बिलीफ, आपके रवैये, आपके आमाल पर्सनल, ये क्या है? ये रिलीजन है। कॉलिंस की डिक्शनरी क्या कह रही है? रिलीजन इज अ बिलीफ इन अ गॉड और गॉड्स, ठीक है, ये वही जो कैम्ब्रिज में आ गया था, कैम्ब्रिज डिक्शनरी, एंड द एक्टिविटीज दैट आर कनेक्टेड विद दिस बिलीफ, ठीक है भाई। आपका बिलीफ है किसी गॉड पर या गॉड्स पर, और उसके मुताबिक जो आपके आमाल हैं वो आपका जो है वो रिलीजन है। सच एज, मिसाल के तौर पे, प्रेइंग और वर्शिप इन अ बिल्डिंग, दुआ मांगना, इबादत करना एक बिल्डिंग के अंदर, सच एज चर्च और टेंपल, ठीक है भाई। दो चीजें आ गई, रिलीजन पर्सनल अफेयर हो गया और रिलीजन किसी बिल्डिंग में इबादत करने का या दुआ करने का नाम हो गया। तो सेक्युलरिज्म क्या है? इस रिलीजन को पॉलिटिकल और सोसाइटी के मामला से अलग किया जाए। और रिलीजन क्या है? अकीदा होना खुदा पर या बहुत सारे खुदाओं पर, और जाती तौर पर किसी बिल्डिंग के अंदर जाकर उसकी इबादत कर लेना या दुआ मांग लेना। ये डेफिनेशन मैंने की है या मैंने बस ट्रांसलेट किया है? इनकी डिक्शनरी का ट्रांसलेट किया है ना भाई। इस डेफिनेशन के ऊपर इस्लाम कितना उतरता है? हाँ भाई बताएं, इस्लाम रिलीजन है क्या? सिर्फ रिलीजन है? क्या है भाई? कोड ऑफ लाइफ है। इस्लाम क्या है? एक पूरा सिस्टम ऑफ लाइफ है। इसके अंदर ये डेफिनेशन भी सबसेट्स, भाई मैथ्स पढ़े ना सबने, ये उसका सबसेट है। इसमें बिलीफ भी होता है एक गॉड के ऊपर, वर्शिप भी होती है, प्रेइंग भी होती है। एक बिल्डिंग के अंदर जाके, मस्जिद में जाके हम करते हैं इबादत, लेकिन क्या सिर्फ यही है इस्लाम में? इस्लाम में और बहुत कुछ भी है। इस्लाम के जो मायने हैं वो सलामती है, ऐसा ही है भाई, अमन में आ जाना। और सलामती कब मिलती है? जब बंदा अपने आप को सरेंडर कर दे अपने बनाने वाले के सामने। तो क्या है जिंदगी में? फिर सुकून है, फिर सलामती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया? इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, कि बेशक दीन अल्लाह के नजदीक क्या है? सिर्फ इस्लाम है। फिर सूरह आले इमरान की आयत नंबर 19 में क्या फरमाया? वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन फलन युक़बल मिन, कि और जो कोई लाएगा इस्लाम के अलावा कोई और दीन, तो क्या किया जाएगा? उससे वो कबूल नहीं किया जाएगा। वह हुआ फिल आखिरती मिनल खासिरीन, और वो आखिरत में होगा यकीनन बहुत खसारा उठाने वालों में से, बड़ा नुकसान उठाएगा वो आखिरत में।
تو اللہ کے نزدیک کون سا سسٹم آف لائف قابل قبول ہے؟ صرف اور صرف ہے بھائی، بتائیں شرما کیوں رہے؟ کیا بہت سخت باتیں تو نہیں ہوئی ہے بھائی؟ تو کون سا سسٹم آف لائف صرف قابل قبول ہے؟ اسلام۔ اور اسلام میں پھر عمل کیسا کرنا ہے؟ جیسے آسانی ہوگی، جب میرا موڈ ہوگا منڈے ٹو فرائیڈے تو میں نماز پڑھ لوں گا کیونکہ اسکول جانا ہوتا ہے، سیٹرڈے سنڈے کیونکہ اسکول نہیں جانا ہوتا تو صبح نہیں اٹھا جاتا، تو فجر کی نماز کیسے پڑھوں؟ جیسے آسانی ہوگی، جب دل چاہے گا اپنی کنوینئنس والا اسلام پہ میں عمل کر لوں گا، انکنوینئنٹ جو ہوگا اس کو چھوڑ دوں گا، ہے بھائی؟ پھر آدھا آدھا یا پورا پورا؟ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں داخل ہو جاؤ پورے کے پورے۔ یہ بائنری ہے، یہ آئیدر 0 ہے یا 1 ہے۔ ہمیں شیطان کیا کہتا ہے کہ دیکھو تم نماز بھی تو پڑھ رہے ہو نا، روزے بھی تو رکھ رہے ہو نا، اب کتنا کرو گے؟ اتنا مسلمان کافی ہے، باقی لوگ تو سو رہے فجر میں، تم تو فجر کی نماز ہی پڑھ رہے ہو، اب باقی میوزک سے کون بچے گا؟ باقی اور غلط کام تو بڑے مشکل ہے، چلو تم نماز تو پڑھ رہے ہو، کتنے لوگوں سے بہتر ہو تم۔ اس لیے آگے فرمایا وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، کہ تم شیطان کے راستے کی پیروی نہ کرو، إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، بے شک وہ تمہارا بڑا کھلا دشمن ہے۔ وہ تمہیں سمجھاتا ہے کہ تھوڑے تھوڑے آسان والے اسلام پر عمل کر لو، باقی تم اپنی مرضی کرتے رہو۔ اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ یہ پورا پیکج ہے، either you take it all or you leave it، پورے کے پورے اسلام پر عمل کرنا ہے، انڈیویجول لیول پر بھی اور اسٹیٹ لیول پر بھی، ہے بھائی؟ انڈیویجول لیول پر بھی، انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی۔ یہ ظاہر کے اعمال جتنے ہیں اس کی بھی ہدایت دیتا ہے، اور باطن کے جتنے خیالات ہیں اور جتنے گناہ ہیں اس کی بھی ہدایت دیتا ہے۔ اور پھر یہ جو اسلام ہے یہ صرف پڑھنے پڑھانے کے لیے آیا ہے بھائی؟ کورسز کرنے کے لیے آیا ہے؟ صرف ڈگری حاصل کرنے کے لیے آیا ہے؟ صرف بیان کرنے کے لیے آیا ہے؟ اچھے میں بھی بیان کر رہا ہوں، بڑی زبردست بات ہے، امپریس ہو گئے، انگلش بھی استعمال ہو رہی ہے، تو صرف یہ بیان کرنے کے لیے آیا ہے اسلام؟ کس کے لیے آیا ہے بھائی؟ غالب ہونے کے لیے آیا ہے نا، اپنی انفورسمنٹ کے لیے آیا ہے نا۔ اس لیے یہ جو اسلام دیا گیا تھا جس نبی کو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان کو اسی مشن کے ساتھ دیا گیا تھا کہ بھائی آپ نے اس کو غالب کرنا ہے۔ یہی ہمارا بھی مشن ہے نا، ویژن ہے ہمارے اسکول کا، ہے بھائی؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے آئیڈیل ہے، ہمارے لیے جو پرفیکٹ ایگزامپل ٹو فالو ہے وہ رونالڈو میسی کی نہیں ہے، وہ کس کی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ہمیں ہیئر اسٹائل اپنانا ہے تو کیسا اپنانا ہے؟ ان جیسا۔ ہمیں حلیہ اپنانا ہے تو کن کی طرح اپنانا ہے؟ ان جیسا۔ ہمیں گفتگو کرنی ہے، ہمیں نظریں کہاں استعمال کرنی ہے، ہمیں کیا سننا ہے، کیا اخلاق ہمارے ہونے چاہیے، وہ کیسے ہونے چاہیے؟ ان جیسے۔ ان کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ قرآن مجید میں 3 مرتبہ آیا ہے، سورہ فتح آیت نمبر 28 میں، سورہ توبہ آیت نمبر 35 میں، اور سورہ صف آیت نمبر 9 میں، کہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، کہ اس اسلام کو غالب کرنا ہے پورے سسٹم آف لائف پر۔ تو ہمارے سامنے اسلام کی ڈیفینیشن آ گئی، سیکولرزم اور ریلیجن کی ڈیفینیشن آ گئی۔ دین قرآن مجید میں بہت سارے الفاظ بہت سارے معنوں میں استعمال ہوا ہے، ڈیٹیل نہیں ہے، لیکن یہ کہ اس بات کو ہم سمجھ لیں کہ جو ہے وہ بدلے کے طور پر بھی استعمال ہوا ہے، مالک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک ہے۔ پھر جو ہے وہ قانون کے معنوں میں بھی ہوا ہے، سورہ یوسف میں دین الملک کے قانون کے بادشاہ کے قانون کے مطابق حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی بنیامین کو وہاں نہیں روک سکتے تھے، تو انہوں نے وہ پوری تدبیر اللہ نے انہیں سجائی کہ وہ بیگ کے اندر وہ پیالہ رکھ دیں اور پھر ان کو روک لیں۔ تو قانون کے معنوں میں بھی، سسٹم کے اعتبار سے بھی یہ لفظ آیا ہے قرآن مجید میں، اطاعت کے معنوں میں بھی آیا ہے دین، مخلصین لہ الدین، کہ اپنی اطاعت کرو خالص اللہ کے لیے۔ تو ان سارے معنوں میں قرآن مجید میں اور احادیث میں دین کا لفظ آیا ہے، لیکن ایک ڈیفینیشن اس کو سمجھ لیں گے تو یہ پورا سسٹم آف لائف ہے۔ تو دین ایک ہی چلے گا ایک وقت میں، اس بات کو اچھی طرح ہم سمجھ لیں۔ اس دنیا میں یا کسی ملک میں دین جو ہوگا وہ ایک ہی چلے گا، یا تو وہ اللہ کا دین ہوگا یا شیطان کا دین ہوگا، یا تو وہ اللہ کا دین ہوگا یا
फिरौन का दीन होगा, या वो अल्लाह का दीन होगा, या कुरैश मक्का का दीन होगा जो उस वक्त नाफिज था। तो जब फतह मक्का हुई है और वो वाला दीन मगलूब हुआ है और अल्लाह का दीन गालिब हुआ है, तो अल्लाह ने क्या फरमाया, वराअयत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। अब अल्लाह के दीन में लोग जो है वो फौज दर फौज दाखिल हुए हैं। तो इस वक्त जो हम 2024 में रह रहे हैं, अल्लाह के दीन के मुताबिक हमारा सिस्टम ऑफ लाइफ है या किसी और दीन के मुताबिक हमारा सिस्टम ऑफ लाइफ है भाई? जो सेकुलरिज्म है वो सिस्टम ऑफ लाइफ अल्लाह की तालीमात के मुताबिक है, रसूलुल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक है, या शैतान की तालीमात के मुताबिक है? डेफिनेशन सबको याद है ना भाई? है भाई, याद है? कैम्ब्रिज की डेफिनेशन, ऑक्सफोर्ड की डेफिनेशन सेकुलरिज्म की हमने पढ़ ली, रिलीजन की डेफिनेशन हमने पढ़ ली कि रिलीजन क्या होता है। तो पाकिस्तान को सेक्युलर पाकिस्तान होना चाहिए या इस्लामी पाकिस्तान होना चाहिए? तो जिन लोगों ने इस पाकिस्तान का ख्वाब देखा, इसके लिए मेहनत की, उनको देख लेते हैं। पाकिस्तान का विजन किसने देखा? अल्लामा इकबाल ने। तो अल्लामा इकबाल कैसा पाकिस्तान चाहते थे? उन्होंने ज़ाहिर तनकीद भी की है मुसलमानों की जो है वो ज़बू हाली पर, उनके डिक्लाइन, उनकी स्टेट ऑफ डिक्लाइन पर, कि मुसलमान किस जो है वो ज़बू हाली का शिकार है, कि वो मुअज़्ज़ज़ थे, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, तुम खार हुए तारिके कुरान होकर, तुमने कुरान मजीद को इग्नोर कर दिया, उसको पसेपुश डाल दिया, तो आज तुम जो है वो क्या हो, तुम ज़लील और ख्वार हो। ज़ाहिर मेन तो उनकी शायरी ही है जिसके ज़रिए उन्होंने इस्लाम के पूरे विजन को बताया है, एक जज्बा जो है वो पैदा किया है, और फिर अलाहाबाद का जो खुतबा है उसमें पूरा एक विजन दिया है कि हमें जो है वो इस्लाम तब तक पूरा अपने रंग दिखा ही नहीं सकता, इस्लाम अपनी ओरिजिनल फॉर्म में हो ही नहीं सकता जब तक शरीयत का और इस्लाम का निफाज ना हो, और शरीयत और इस्लाम का निफाज हो ही नहीं सकता जब तक हमारे पास एक सेपरेट स्टेट ना हो। तो इसलिए आप देखें कि वो कायदे आज़म को जो लेटर भेज रहे हैं 28 में 1938 को, अपनी वफात से बस चंद दिनों पहले, क्योंकि कायदे आज़म मुस्लिम लीग के जो है वो कुछ लीडरों के रवैयों से नाराज़ होके इंग्लैंड चले गए कि भाई मैं अब सियासत नहीं कर रहा, मैं जो वो इन लोगों का कोई वो नहीं, दिस इज़ अ होपलेस केस। तो वो चले गए इंग्लैंड। तो अल्लामा इकबाल ने उनको ख़त लिखे और उनको वापस बुलाने पर मोटिवेट किया है। बहुत सारी इसमें डिटेल है, लेकिन मैं बस एक ख़त आपके सामने रख रहा हूँ, इंग्लिश में है भाई, ठीक है? तो अल्लामा इकबाल क्या कह रहे हैं, कायदे आज़म को लेटर लिख रहे हैं इंग्लैंड में जब वो चले गए नाराज़ हो गए। कहते हैं हैप्पीली देयर इज अ सॉल्यूशन इन द इन्फोर्समेंट ऑफ द लॉ ऑफ इस्लाम एंड इट्स फर्दर डेवलपमेंट इन द लाइट ऑफ मॉडर्न एरास। वो कह रहे हैं कि एक हल है आज की दुनिया के मसाइल का कि अगर हम लॉ ऑफ इस्लाम, इस्लामी कानून को नाफिज करें और उसको मजीद आगे डेवलपमेंट करें उसकी, आफ्टर अ लॉन्ग एंड केयरफुल स्टडी ऑफ इस्लामिक लॉ। ये अल्लामा इकबाल किसी मदरसे के पढ़े हुए नहीं, किसी खानकाह में बैठे हुए नहीं, ये वेस्ट ही गए थे फिलोसफी पढ़ने के लिए। क्या बता रहे हैं कि मैंने इस्लामिक लॉ को बड़ा केयरफुल स्टडी किया है, एंड आई हैव कम टू द कंक्लूजन दैट इफ दिस सिस्टम ऑफ लॉ इज प्रॉपर्ली अंडरस्टूड एंड अप्लाइड, अगर ये जो इस्लामिक लॉ है इसको अच्छी तरह समझ लिया जाए और इसको अप्लाई कर दिया जाए, एट लास्ट द राइट टू सबसिस्टेंस इज सिक्योर टू एवरीबॉडी। तो पूरी इंसानियत के जो मसाइल हैं वो एक इस्लामिक लॉ में मौजूद है। ये पूरा ग्लोबल विजन था जो अल्लामा इकबाल का था। सिर्फ मुसलमानों के मसाइल का हल नहीं, तमाम इंसानों के मसाइल का हल किसमें है कि इस्लामिक लॉ को अप्लाई किया जाए। तो जो राइट टू सबसिस्टेंस है कि एक आदमी के रोजमर्रा के जो खर्चे हैं, उसकी जो भूख है उसको मिटाया जाए, वो किसमें है हल? अल्लामा इकबाल कह रहे हैं इस्लामिक लॉ में है। लेकिन आगे क्या कह रहे हैं? बट the enforcement and development of the Shariat of Islam is impossible in this country। मतलब 1938 में सब कॉन्टिनेंट है, in this country without a free Muslim state or states। इस इंडिया सब कॉन्टिनेंट में तो इस्लामिक शरिया नहीं आ सकती और इंसानियत के मसाइल हल नहीं हो सकते। इसके लिए तो हमें अलग स्टेट चाहिए होगी जिसमें हम वो इस्लामिक लॉ अप्लाई करें और सिर्फ मुसलमानों के नहीं, इंसानों के मसाइल हल करें। ये कौन कह रहे हैं भाई? ये अल्लामा इकबाल कह रहे हैं।
پھر آپ جو ہے وہ آ جائیں قائد اعظم پر. قائد اعظم پر بہت زیادہ کرٹیسزم بھی ہوتا ہے کہ قائد اعظم تو ایک سیکولر پاکستان چاہتے تھے, ایک اسلامی پاکستان سے تو ان کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا. تو قائد اعظم کی باتیں سن لیتے ہیں 1940 سے لے کے 1938 سے لے کے 1948 تک. بس ایک دو ایگزامپلز آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. تو 1938 6 جون کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مسلم لیگ کا جھنڈا ہے, اس وقت کی مسلم لیگ, آج کی مسلم لیگ نہیں, اس وقت کی مسلم لیگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مسلم لیگ کا جھنڈا ہے, یہ جھنڈا کوئی نیا جھنڈا نہیں ہے, یہ صدیوں پرانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا ہے, یہ اسلام کا جھنڈا ہے. پھر 24 دسمبر کو کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ اس اسلام کے جھنڈے کے نیچے یونائٹڈ ہو جائیں اور اپنی اسٹرگل کریں. اگر وہ یونائٹڈ ہو جائیں گے اسلام کے جھنڈے کے نیچے تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں روک نہیں سکتی. پھر 1940 میں جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ قائد اعظم ہے, سیکولر قائد اعظم, سنیں ذرا, یہ دکن یونیورسٹی ہے, 22 to 24 مارچ 1940 کو اس میں اسپیچ کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ان اسلام اوبیڈینس belongs only to ہے بھائی, یقین کر لیں قائد اعظم ہی کہہ رہے ہیں, کوئی مولوی صاحب نہیں کہہ رہے. قائد اعظم کیا کہہ رہے ہیں, ان اسلام اوبیڈینس belongs to only اللہ, not a king, parliament, a person or a group. اطاعت وفاداری اصلاً کس سے ہے, صرف اللہ سے. اسلامک گورنمنٹ means rule through the قرآن. اسلامی گورنمنٹ کا مطلب کیا ہے, قرآن مجید کے ذریعے رول کرنا. And how can you establish the rule of Quran without an independent state? بڑی سمپل سی بات ہے, 2 + 2 = 4. اسلامک گورنمنٹ کا مطلب کیا ہے, قرآن مجید کے ذریعے لوگوں کو گورن کرنا, لوگوں کے معاملات طے کرنا, پولیٹیکل معاملات, اکنومیکل معاملات, سوشل معاملات. اس کو آپ لے جائیں سیکولرزم کے اگینسٹ. سیکولرزم کیا کہہ رہا ہے, ریلیجن کو سائڈ میں کر دو بھائی. قائد اعظم کیا کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو اسلامک گورنمنٹ ہے وہ قرآن مجید کے ذریعے حکومت کرتی ہے, اسلامک گورنمنٹ. اور قرآن مجید کے ذریعے حکومت کیسے کر سکتے ہیں جب تک ہمارے پاس آزاد ملک نہ ہو. وہ کون سا آزاد ملک ہے بھائی جو قائد اعظم مانگنا چاہ رہے تھے, جس ملک کے اندر آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں, تشریف فرما ہیں. پھر 1948 میں 25 جنوری 1948 میں قائد اعظم کہہ رہے ہیں کہ اسلامی اصول آج بھی ہماری زندگی کے لیے اسی طرح قابل عمل ہے جس طرح 1300 سال پہلے تھے. اب تو 1400 سال ہو گئے, قائد اعظم اپنے حساب سے کہہ رہے ہیں 1300 سال پہلے جس طرح قرآن قابل عمل تھا, پریکٹیکل تھا, آج بھی اتنا ہی پریکٹیکل ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگوں کا ایک گروہ جان بوجھ کر یہ فتنہ اندازی سے کیوں بات پھیلانا چاہتا ہے کہ پاکستان کا آئین شریعت کے علاوہ کسی اور چیز سے بنے گا, کیونکہ یہ اس وقت بھی پروپیگنڈا ہو رہا تھا. 1948 میں آپ دیکھ لیں, ایک سال کے اندر ہی کہ پاکستان جو ہے وہ اسلام کے طور پر نہیں, پاکستان جو ہے وہ سیکولر بنیادوں پر جو ہے وہ رول کیا جائے. تو قائد اعظم نے اسی وقت اس کو ڈیٹیکٹ بھی کر لیا اور اس کا جواب بھی دے دیا کہ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ کون سا گروپ ہے جو یہ بات کر رہا ہے کہ ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ شریعت کے علاوہ کسی اور چیزوں سے کمپائل کیا جائے گا. تو یہ کون تھے ہمارے سامنے, علامہ اقبال جنہوں نے ویژن دیکھا, اور قائد اعظم جنہوں نے اس اسٹرگل کو لیڈ کیا. تو کیا قائد اعظم بہت بڑے جھوٹے تھے, دھوکے باز تھے کہ اسلام کے نام پر پاکستان کو حاصل کیا اور یہاں پر جو ہے وہ اصلاً سیکولرزم چاہتے تھے؟ اور اگر واقعتاً سیکولرزم چاہیے ہے تو انڈیا سے الگ ہونے کی ضرورت کیا تھی بھائی؟ ہے بھائی, انڈیا سے الگ ہونے کی ضرورت کیا تھی؟ اتنے لاکھوں لوگوں نے مائگریشن یہاں پر کیوں کی؟ ہماری ماؤں بہنوں نے, بھائیوں نے, ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں کیوں دی؟ وہ زیادہ بہتر سیکولر اسٹیٹ ہے انڈیا ہمارے مقابلے میں. جو سیکولر بھی کتنا سیکولر ہوتا ہے ہمیں آج پتہ چل گیا ہے کہ جہاں فلسطین میں ہمارے مسلمان بھائی بہن بچے جس طرح کاٹے جا رہے ہیں, یہ کہاں ہے جتنی سیکولر اسٹیٹس ہیں جو بڑے ہیومن رائٹس کے چیمپئن بنتے ہیں؟ کیا نیتن یاہو کو امریکن کانگریس نے آ کے پورا راؤنڈ آف اپلاز نہیں دیا 3 دفعہ کھڑے اس کو شاباشی دی کہ ہاں تم کنٹینیو کرو؟ وہاں کی پریزیڈنشل جو کیمپین چل رہی ہے اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹس میں, اس میں تو کھلم کھلا دونوں کینڈیڈیٹس ہی کہتے ہیں کہ نہیں میں زیادہ اسرائیل کو سپورٹ کروں گا, نہیں میں زیادہ اسرائیل کو سپورٹ کروں گا. کیا آج یو کے حالات ہمیں نہیں پتا کہ وہاں مسلمانوں کو صرف اسلام کی آئیڈینٹی ہونے پر کتنا ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ تو یہ جو سیکولر جتنے ہیں یہ ہمیں پتا ہے کتنے سیکولر ہیں. ہمارا مسئلہ آج کا کیا ہے کہ پاکستان ہم نے جس بنیاد پر حاصل کیا تھا اس میں کوئی پروگرس ہے؟
اسلام کے نام پہ جو ہم نے حاصل کیا تھا ہے بھائی؟ کوئی پازیٹیو نمبرز میں پروگرس ہے یا نیگیٹو میں پروگرس ہے؟ نیگیٹو میں پروگرس کرنے کا کام یہ ہے کہ سب سے پہلے تو میں اچھے طریقے سے مسلمان بن جاؤں، کیونکہ پاکستان بھی اتنا ہی مسلمان ہے جتنا میں مسلمان ہوں۔ میں نے بھی اگر صرف کلمہ پڑھا ہوا ہے اور نام کا مسلمان ہے تو پاکستان بھی پھر اتنا ہی اسلامی ہے جتنا نام کا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ تو میں بہترین مسلمان بننے کی کوشش کروں اور پھر میں اس دین کی دعوت کو پھیلانے والا بنوں، اور پاکستان جس مقصد کے لیے حاصل کیا گیا تھا اس کے لیے جو بھی جائز راستہ ہے، صحیح راستہ ہے، لاجیکل راستہ ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ ہم کیا کریں، پروگرس کریں۔ پاکستان کے مسائل کا حل صرف اس میں ہے۔ پاکستان اپنے مسائل کا حل کبھی یونائٹڈ اسٹیٹس کے پاس ڈھونڈتا ہے، کبھی چائنا کے پاس ڈھونڈتا ہے، کبھی رشیا کے پاس ڈھونڈتا ہے، تو اس کا حل صرف اس میں ہے کہ وہ جو ایک سجدہ جسے تو قرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، کہ پاکستان سجدہ کرے اللہ کے سامنے، اور جس مقصد کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا تھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس مقصد میں پاکستان کو آگے بڑھانے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم ونفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔